الصحابة ومحترم المقام محترم فاروق صحابة ودیگر رفقاء حضرات نوجوانان ملت اسلامية دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانان گرامی منتظمین حضرات پردنشین اسلامی ماجوت بنیو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ جزاكم الله خيرا وجزاكم الله احسن الجزاء في الدارين سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وقال الله تبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا خليل الله وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء بابري بيالي ولو عربك لالي ولو لا ولو سونيت
بحر پیال و لو عرب کے لال و لو دو درام وہ تم شام ینے حزم رو چس دیوان نال ولو عرب کے لال چس دیوان نال ولو عرب کے لال بابر پیال ولو تمو ساتو رس مشیتا گو حزنو رس خودمو ساتو رس مشیتا گو حزنو رس ماہی مصر تن زلی خا کہتی یوسف بادشاہ مصر تن زلی خا کہتی یوسف بادشاہ وجی تس زال ولو عرب کے لا وجی تس زال ولو عرب کے لا ولو سونا زیسا لے ملو
علاجن شفا يا الله گر مرضدارن مرضن شفا يا الله گر قرضدارن قرضن ادا يا الله از دی بے اولادن رت اولاد يا الله از دی بے روزگارن رت روزگار يا الله يمت دیر دی بیماری من کر شفا میانی خدایا ایم غریب کوری مزی ات دیر ربا تہند نکاح گر آسان خدایا ایم کوری مل دی من کر سوری سامان عطا يا الله ایم عیال بار دی من کر وسط ریز خدایا باغوالن کر یری نانگارن کر یری زمیندارن کر یری مزور پیشن کر یری یا الله ڈرائیور پیشن کر یری خدایا مگان جی سانن گنہن کر مغفرت ربا ایم پابند صلاح تم کر گرہا خدایا میون اللہ مدعودی سب کردن رہا خدایا کردن جل جل رہا خدایا کر جل جل رہائی اسباب عطا آمین وصل اللہ تعالی على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين معزز ومكرمي سامعين حضرات الله رب العزت سكون چلاغ لاغ شكر تسنا يم الله رب العزت ایسی یتیت عظمت مصطفی کانفرنس منعقد کرنک توفیق عطا کر چونکہ تائی ووت صبح پیڑ بوزن قال الله وقال رسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم علماء کرامن ایند زبین اتمن زین صدر محترم حضرت علامہ مولانا فیاض احمد رضوی صاحب مد ذلہ نورانی طیب روڑ کئی پر مغز تو پر اثر خطاب اس فرماما بگر تو انجس خدمت اسمن یت کم کلیل وقت اس اندر کی ارداش چونکہ اشچیت از سنگ بنیاد اکس دار العلوم فاطمت الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ انسی ناوس پر چال اخ دار العلوم یتت ایسی منعقد کرن اور یت زمین دن وول چمیون عزیز مکرمی محترم فاروق صاحب یموزن یت زمین یت دار العلوم صدقی جاریہ دیت اللہ تعالیٰ کرن امیس جزائے خیر عطا تو بارحال یت اس کالس یہ زمین وقف چھ آت دار العلوم تیتس کالس شہنجن امواتن امیس امی چیزوک ثواب جاری تسیری انشاءاللہ تو بارال از کرب دوئی برون کہنی کہ عرض داش بشس ادنا سا طالب علم مرکزی ادارے صوت الاولیاء آل جم و کشمیر ایمی کبانی حضرت اللہم حضرت اللہمہ مولانا عبد الرشید داودی سے مد ذلہ نورانی امیدار اکسوں باق ادنا سا طالب علم تو ابروڑکنی وینکن کھڑا اللہ تعالی دین ایسی من نبوزن خود زیادہ عمل کرنک توفیق از ماہ محرم الحرام چلن ایت ماہ محرم الحرام اس منچنس یاد کرن پنجتن پاک حضرت محمد عربی حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ تو یم جے سہری ایت ماہ محرم الحرام اس اندر اکثر زیاد یاد یون کرن کیازی یت ماہ محرم الحرام جس دہمس تاریخ اس پیٹ چو مین تچین امام عالی مقامن رضی اللہ عنوان پنن سوری ایال پنن پان پنن وطن سوری قربان کرمت از راہ ذات پاکی حضرت قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے کام چیتم سی قتل حسین اصل میں مرغ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد
تو وقتی کیوں میانے عزیز ساتھیو قرآن کریم اچھی اس میں آیت مبارکہ تو ابرون کن تلاوت کر سورة العال عمران اور سور میں سپاری ہیں گڑنی چی آیت مبارکہ یتمز اللہ رب العزت فرماما ہرگز لبیون تو تام کامی خدای منن تو ہی لبیون تو تام کامیابی کے تو ہی ویتیون تو تام منزل مقصود اس کے تو ہی گیسن تو تائن اللہ رب العزت سن قرب حیصل کے مولا کو تام رب فرماون یو تام نو تو ہی میانی ویت منز ٹوٹ چیز کریو قربا وقت کی میانی جوان توڑ چیز کو واریا دور کی بات اشن نیندر کی صبح استراون خاطر تیار پت پر ہم نمازی فجر با جماعت اشن قرآن مجید اش تلاوت کرنے خاطر تیار یہ قرآن مجید پر نیاز اس پیٹھتے حضرت امام عالی مقامن یلتے مجوسیانت نار پرستن تیمن یزیدی لشکرس دمنک اکی رات خطر دیتون میں حضرت امام عالی مقام سن سر مبارک باہو چاہا یکس امام چو اسمت یستی بدر جی شہادت شوہن واتنو مت فرماون امیل امام عالی مقام سن سر مبارک راتس نیو پانس نیش ام چھولی ساب کرن ام پتھون تھزرس رات اس چو امام حسین سندھ سر مبارک از وچھن مگر پوجا کا تو اس کرن نارس یہ اس مانن وہ مگر امیل امام عالی مقام سندھ سر مبارک نیو اللہ اکبر یہ رات اس ات کرن کیا دیکھ با یہ رات اس ات سر مبارک از وچھن دبن من رز گئی قرآن کریم جاواز یہ رہیم دبن منظرز گئی قرآن کریم جاوا منظرز گو میانین گوشن قرآن پرن اما میدب یہ کیا دلیلی کیا وجہ یدگار من کسی قرآن مجید پرن جب میں نے دیکھا دبن جب میں نے دیکھا امام حسین کے ہونٹ ہل رہے تھے اس کی زبان سے قرآن کی تلاوت نکل رہے تھے اتمنن وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ رب دپن امام یعنی وید مزای قربان کرن ان کو مردہ کبھی نہ کہنا یہ اللہ کی راہ میں زندہ ہے سبحان اللہ دوائی ون شہرن دپن حسین جیسا شہید عظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے حسین جیسا شہید عظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے چھری کے نیچے گلا ہے لیکن کسی سے کوئی گلا نہیں ہے حسین جیسا شہید عظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری تو وقت کیوں میانو عزیز و میانو جوانو میانو بزرگو ولو کرو حضرت امام حسین یاد ولو کرو حضرت امام عالی مقام سن عیال یاد ولا کرن اہل بیت اتھار یاد رب کائنات جی فرماون یمچتیم اہل بیت کرام انما یرید اللہ لیدھیبا علکم الرجس لئہ پروردگار عالمین کرن بیان دبن امام چتیم اہل بیت امام چتیم خدای زندہ ایمان چو پروردگاری آل
العالمين سنت محبوب مد مولا کام ببن جن کو رب ہی چاہتا تھا خدای یوسف یسن اہل بیت اطہارن سری نا پاکی دور کرے سبحان اللہ وقت کیوں میں نوجوانوں ماجن بینن یسرے تکلیف کرن یا ماجن بینن یسر بچ سے تکلیف چاسن سجن دوہن مد بانا میں رب دبن فاطمہ جو عورت تھی لیکن اس کو میں نے اس تکلیف سے بھی دور رکھا تھا سبحان اللہ دبن فاطمہ رضی اللہ عنہ سوسن ریتی تکلیف کرن کے اولاد زیتوس سجن دون فاطمہ سو تکلیف روزن کے میں دب مولا کیوں کیا وجہ دبن میں نے اہل بیت کو پہلے ہی پاک کر دیا ہے سبحان اللہ دائم آجو خدا سنٹر ایمن آجو محبت کرن جناب محمد رسول اللہ ایمن سیجا جو محبت تھمن پروردگار عالمین ایمن سیجا جو محبت تھمن پان جناب لولا علی انوان علیہ السلام حضور علیہ السلام ان کر بیان فرمون حسین منی وانا من الحسین لوگا میرے نبی نے فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں دبن حسین چم امام مچوز حسین یم حسین اس تکلیف اتنو تم اتنو تکلیف جناب محمد رسول اللہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کرن بیان دبن یلدہ محرم الحرام آو یوم عاشورا آو این نوزے ام سلمہ دبن میازا وجرات کد خواب سبحان اللہ خواب خواب کیا وجود ہے ام سلمہ رضی اللہ عنہ ام سلمہ فرما من میں اشتا ایدار علیہ السلام خواب اس اندر میں اش پنر محبوب علیہ السلام خواب اس اندر لبن یو نبی وچم نبی علیہ السلام وچم امسی وچم روی پاکس گرد خصمت سبحان اللہ روی پاکس امین وچم پنین ایمن پالوان گرد خصمت امیس وچم امام شریف گرد خصمت عطا میانی نبی علیہ السلام یہ کیا ام سلمہ من انٹرج نبی علیہ السلام میانی نبی سے کیا چھئی روی پاکس خزمت گارد سے کیا چھئی موی پاکس خزمت گارد سے کیا چھئی من پلون خزمت گارد لبنا اے ام سلمہ باو سی وین وین پنجس نجی سنج کبری پیڑ اللہ میدان کربلا پیڑ اللہ میون میون امام حسین آوی وین وین بدر جی شہادت اسواد ناون پوچھ سی تمہیں کربلا کی مادان پیڑ واپس پکا ام سلمہ دبن جب میں نے یہ خواب دیکھا میترو تد مچ کن نظر یس یس میت اس مطلب جناب نبی پاک علیہ السلام تمہیں سن فرمو مد اے ام سلمہ یلمیون حسین شہید گچی یلمیون حسین بدر جی شہادت زیوات نام اس مٹی کی طرف دیکھنا آنان نبی دن یہ مٹی اس وقت خون بن جائے گی ام سلمہ دبن جب میں نے خواب دیکھا بیل بیدار گئیس یس تائیدارن میس میاں جس مزوز یہ میزوز میں شیشو بوتلی مزدھم ام سلمہ دبن قسم بخدا میں نے اسی دن اس مٹی کو خون بنتے دیکھا سوال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدر لبیک یا رسول اللہ لبیک میں نو جوانوں میں نو عزیزوں میں نو بزرگوں ولو کرو سودا امام حسین سے ولو کرو سودا فاطمہ الزہرہ رضی اللہ عنہ سے وقت جو میں نو بینو وقت جو میں نو کوئرو طلاق کرو پرد اختیار طلاق کرو حیاء اختیار مدا کر دو بے حیائی مدا کر دو بہرہ روی امام حسین رضی اللہ عنہ چھو پنی بینی حضرت زینب رضی اللہ عنہ ستیوانن دن ایمین بینی یل پنیل بھائی سنسر مبارک مچک جدا گسن اللہ اکبر اللہ اکبر ایناز ایمیانی زیمیانی امام کیا چکرن دن پرد کرز احتمام خبر چل ابتم ساتن سبر روی جا نروی جا اللہ اکبر اللہ اکبر دن مگر پلو سڑ جنکی پنن پان پلو سڑ جنکی یہ اسمتی چی دو جوال زن پدھر کے حیو کرز احتمام اللہ یل خمد زال نہ آئی یل
پردہ نشین خواتین نبر کڑن آئے یلی من زنجیر لگاون آئے اللہ دبن یم چکرے کی دیون او یزیدی لشکرو ایسی آج تیمی خاندانک ایسی آج تیمی خاندانک ایسی آج تیمی سماج ہی دی پاولاد یمی سماج نعرش مجید انتی منکتام موی چوچ مدکی ناو چو حضرت فاطمہ تزہرہ رضی اللہ عنہ اے یزیدی لشکرو تلا انصاف کریو انصاف کریو ایسی آج اہل بیت ادھار سن پاکی آج بیان کرم ذات پاکی حضرت میانو جوانو میانو عزیزو میانو بزرگو اللہ رب العزت چی قرآن کریم زندر فرمام ہرگز لبخن تو تام کام یہ بھی یہ تام نو خدا اسی وجم توڑ چیز کیا کر ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام استیاو ہوگو ابراہیم کام یہ بھی چکا ویزن آنن میان رب نرستیل کر میان وجم توڑ چیز کر با ابراہیم وہ صبح سنین ریچو ترہات اونٹ سنن زبا کری ایلی ترہات اونٹ سنن زبا کری تیشون کال بی امیسا بے خوابت مذہب اے ابراہیم رب چید برمیانی وچ منذکر ٹوٹ چی یو صبح امسن تیر زبا کری امیسا پروردگارن میں کیا چانن اونٹن کرن میں کیا چانن تیرن کرن اے مولا جل کیا دنہ ابراہیم پاس سیونن میانی وچ منذکر ٹوٹ چیز کربان امیسا آن حضرتی اسم اسماعیل علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس خدا ینشیت وہیر امیس اولاد اس عطا کرم ایدہ بیار ربی ذوالجلال اسمیانی خدا یہ مت منگتم یہ مت منگتم حدل پوچھ سی اسماعیل اسید محبت کرا یہ میلیوں واریا کل شیت وہیر میلیوں اے ربات سے شامن امی کرمیانی ویت مذکور بات لیکن یہ سوال کرن حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام کے ان منن پروردگار اس کے یہ وطن دنیرن ایوانن حضرت حاجرہ رضی اللہ ناس اے حاجرہ میمن میون اسماعیل کج چھو دمنا یہ جو چمیانی سردار یہ جو چمیانی سرداج دمنا امیس کر سران امیس لاغ نئی پلو امیس لاغ سرم ادر ملوس دنس کیا جمیانی سردار دنس آج اسماعیل کو اپنے بابا کے ساتھ دعوت پہ جانا ہے اللہ آج ابراہیم نن پن نچو دعوت اس پیٹ فرماوان ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام اسماعیل چھپکن ال پکن پکن گئی ابراہیم وہ بنجل نے جیس حضرت اسماعیل رضی اللہ عنہ دنہ اے اسماعیل چھیا پائی چھکو چھپکن دنہ نا بابا میں نا جن خبر چھکو چھکو پکناون نا بابا میں نا چن خبر چکو چک میں پگناون نا بابا میں نا چن پتا چکو چک میں نیوان اور وہ تس اللہ ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام دن بیٹے باچو سچ زبا کرنے پگناون مول ونا نیچیس بچ سچ پگناون کیا کرنے زبا کرنے اور وہ تو حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام حضرت اسماعیل دنوں میں بابا یہ چاک ملکتا ممکن سب جو مد مہلیا سکان نچو پانے کرمت کیا سبا سکیا میں یہ منا اور وہ تو ابراہیم دنوں گبرا پاسے پوز منا انی ارو فی المنا دنمیانی گبرا میاں اوچی رات پید خواب دنس کی از خواب اوچد میانی باب دن انی از بحو کا بچ زبا کرن فان زر مازا ترا میانی گبرا میاں من چین کیا چرائی سبحان اللہ میانی لکت جگرا میاں من چین کیا چرائی میانی فرزندہ میاں من چین کیا چرائی سوش نجودی کیا ہوس اولاد تی کیا ہوس ایمانی پنجل مولیز بابا یہ چا ممکر سکر اک میں زبا یک اس خوابا چودوچ مد لیکن نانا اور وہ تس اسماعیل علیہ نبی علیہ السلام دنس قال یا ابت فعل نان بابا کرچتی اے نان بابا کرچتی قال یا ابت فعل ما تو امار سجد ستجدنی انشاء اللہ من
الصابرين نانا بابا كرتي يميك چه حکم دتي ذات پاک حضرت الله يميك چه فرمان دتي پروردگار پترون شنس اولاد ان شاء الله میرے بابا تو مجھے صبر کرنے والوں میں پائے گا بخ میں ان قریب صبر کرن بے شک سبحان اللہ تعلیم ذات پاک حضرت اللہ قرآن کریم ان تو اللہ بھی ان کامیابی تو تا سبحان اللہ قربان میانی بین جسوبس نیندر آسن اشتراوی جوانات چاہتے میں جسوبس نیندر آسن تڑی جتراوی نصبہ فلتے رات گئی آدھا اچ کو پیوٹو رادا دی سنت فرز کرمال آدھا جن تسنینیو نادا دے تو یتوا والے چونک زالے یتوا والے چونک زالے یہ غصا واو میں جوانا کیا کلین ہن واو ایچا نمن پریستن ہن واو ایچا نمن ویرین ہن واو نانا امی واو نشینی مراد علمدار دپن دپن یا بچو بے حیائی ہن واو یا بچو بہرا روی ہن واو یا بچو میں جوانا سواو یت واو اسمان پنن مل پنن کوئر سیدن غلط کر یا بچو سواو میں جوانا یت واو اسمان پنن بائی پنن بین سید غلط کر یا بچو سواو میں جوانا یت واو اسمان پنن خندار پنن خندار نسی من سوئے دل پر چوب دیوان یا بچو سواو میں جوانا یت واو اسمان پنن اولاد پنن ملس گرے بان از تھاپ کرن تکری چوس نبر کرن دبان چوس چھین میں یدگر از مل جائی کے یا بچو سواو میں جوانا یت من بڑن ہند عدب رود احترام رود ای حق رود نکامیان جوانا خیال ہے علمدار فرمان یت واو حال ہے سونکس زالے والا آزا چمین فاروق صوبن یہ جد سونگ زال نو کرمو تیرا سبحان اللہ آزا چمین فاروق صوبن سونگ زال نو کرمو تیرا ونیا چم تیت سنگ سرش کرن میانی جوانا ونیا کر جو امی سنگ نشن گاش حسل میانی جوانا ات سنگ سا کر جو سمدت زال نسمد ات سنگ سا کر جو سمدت میانی جوانا اجاگر کر نظم علمدار منن یت واو حال ہے سونگ کس زال دل کن زالوس علم تدین اگر یہ بے حیائی مٹاوین چھے اگر یہ بیرہ روی مٹاوین چھے اگر یہ بدکری مٹاوین چھے میانی جوانا تل چھئی فاطمت زہرا یہ تن کھڑا سبحان اللہ انشاءاللہ کھڑا کھڑا کہ سین بچ بنن قرآن خان سین بچ بنن تلاوت پرن سین بچ بنن میانی جوانا حافظ قرآن یم بنن عالم دین انشاءاللہ یم دن ایچیت فائد سبحان اللہ انشاءاللہ یم دن امت است فائد علم دارن انتل کن زالو علم تدین برکت تروی وقت پالے کل علم چھوی علف لانت میر سبحان اللہ چھوی چھ سوری اٹھ علف لانت میم یشو سارون قرآن پران کونو مدو قرآن پران زندگی ترود قرآن پران دود منصور یمو پر قرآن شب روز ودو
سبحان الله سبحان الله سبحان الله يمي قران پرن ولچن تي ويز رات اسوادا بيشك بيشك تي ويز اوشتراون امامي حسين قران پرنويز قران پرنويز ودن ودن اوشتراون رب كائنات سي بار گاي من التجا كرن ميان ربا سجود فرمومت ان الله مع الصابرين بوچس كمن صابرين صبر بوچ صبر كرن والن اس لئے امام حسین ان منگ یو ہوئی صبر کمس پروردگار اور وہ تس ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلات والسلام درست گبرا میں آچک سے زبا کروں اسماعیل وہ تس قرآن مجید کرن بیان قال یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابری اے میرے بابا آپ وہی کرو جس کا تمہیں میرے رب نے آرڈر کیا ہے اور رہی بات تیرے بیٹے کی ان قریب تو مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائے گا تلق المیانی جوان تلق کر سودا اللہ تعالیٰ تلق کر سودا امام حسین سے انشاءاللہ اللہ رب العزت کری دنیا سے اندر تی کامیاب آخر تسمز تی کامیاب مگر ام خطر چی سے میان جوانا پنن ٹوٹ چیز قربان کرن ازراہی ذات پاکی حضرتی اللہ توی چمین فاروق صاحبن یہ دیتی لکٹ مکٹ اراد ادار کھڑا کرنک اک لکٹ مکٹ دار العلوم بناون خطر کرمت شد و جہد پہل کرمت بتو امید تو دیو امس اتسا انشاءاللہ زمین ما تھانڈ